اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم جان رحمت لا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام تیرے قسمت لا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت لا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا اس نبی کی ولادت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام بزم ہدایت پہلا کو سلام آسیوں تھا بولو دامن مصطفیٰ آسیوں تھا بولو دامن مصطفیٰ پھر پڑو رب کی رحمت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام السلام صدقے زلف رسول السلام اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلام آج جانا ہو قبول الصلوۃ والسلام یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کی جے خدا کے واسطے یا رسول اللہ کرم کی جے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شگے مشکل کشا کے واسطے کر بنائے رد شہید کر لنگر اہتمام کیتا گیا اور ذکر خیر کیتا گیا باری تعالیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے من جملہ اپنی عظیم بارگاہ دے اندر قبول فرمایا اور اسا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر پیش کرنے قبول فرما اور میلاد مصطفیٰ دا جتنا ثواب ہے حضور دے صدقے حضور دی ساری امت کو پہنچانے قبول فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے میلاد دے صدقے میرے دوست احباب تشریف کہتا ہے جو دل جائز میلاد کے اندر پوری فرما اے باری تعالیٰ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے میلاد دے صدقے کل بیماروں کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما کل بیماروں کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما کل بیماروں کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما بالخصوص بھائی صاحب اور علی والدہ صاحبہ کو صحت اور تندرستی عطا تندرستی عطا فرما اے باری تعالیٰ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے سارے بھائی اور حافظ بلال صاحب اور بھائی ہے اللہ نے انہوں کو اولاد نہیں دیتی
یہ بلاد مصطفیٰ دے صدقے اُتے کو اولاد دریدا عطا فرمائے، اور یہ محفل دے اندر جتنے بھی جڑے بھی اولاد ہیں سارے کو اولاد دریدا عطا فرمائے، جنہاں کو اولاد دتی انہاں کو اپنے والدین مشائخ بزرگاں دے دین دا ادب احترام کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ اے باری تعالی علیہ الصلوۃ والسلام دے توفیق سارے سارے دے پریشانی دور فرمائے، زمین تے آسمان دی آفتا کول محفوظ فرمائے، سارے رزق دے اندر، سارے مال دے اندر، سارے اولاد دے اندر، سارے حرکات دے اندر، سارے سکنات دے اندر، سارے عبادات دے اندر، سارے جمی شری جائز امور دے اندر برکتہ اور رحمتہ نازل فرما، زمینی آسمانی آفتہ کو محفوظ فرما، بالخصوص بھائی صاحب اور اہتمام کیتے انہوں نے گھر دے اندر برکتہ رحمتہ نازل فرما، انہوں نے تمام پریشانیاں دور فرما، ظاہری باطنی رکاوٹا دور فرما، ایویں ہر سال حضور دے میلاد مناوان دی توفیق عطا فرما، ساکو سارے کو ہمت و طاقت عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ۔ مجھے دعا فرماؤ دا جی بھائی بلال صاحب اور حضور جملہ جتنے دوست آباد ہیں سب کو مبارکباد ہوں گے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بلال شریف۔ آنکھیں غلیب لوری میں سنے میاں